اوکے، یہاں پہ ایف ایکس ایم کے اوپر جاتے ہیں، وہاں پہ چیک کرتے ہیں کہ کیا ہمیں وہ اوکے وہ یہ بھی ملتا ہے ہمیں، فائن، یہ گڈ ہے، اچھا ہے، اور یہاں پہ ہمارے لیے یہ بہتر ہے۔ تو کدھر گئے یار یہ؟ اچھا، تو ہمارے پاس یہاں پر بیسک ٹو ایڈوانس جو ہے وہ ٹاپک ہے، بیسک ٹو ایڈوانس ٹاپک ہے ہمارے پاس، ہم بلو کلر دے دیتے ہیں تاکہ اچھا لگے یہ۔ اچھا، بیسک ٹو ایڈوانس کے اندر ہمارے پاس تین قسم کے جو ہے انالائز ہے۔ پہلے ہم لکھتے تھے کہ ٹائپ، ہاں لکھ ٹائپ آف انالائسس۔ اوکے، ٹائپ آف انالائز کے اندر ہمارے پاس آتے ہیں تین قسم کے جو ہے وہ انالائز آتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے پاس آتے ہیں کتنے قسم کے؟ تین قسم کے انالائز آتے ہیں۔ اب 3 نمبر کو ہم جو ہے وہ دیکھیں گے۔ فرسٹ آف آل ہے سینٹیمنٹس انالائسس، سیکنڈ نمبر پہ ہے فنڈامنٹل انالائسس، تھرڈ نمبر پہ ہے ٹیکنیکل انالائسس۔ اوکے، تو یہ تین ٹائپس ہوتے ہیں ہمارے پاس انالائز کے۔ اوکے، یہ تین ٹائپس ہوتے ہیں ہمارے پاس انالائز کے۔ فرسٹ ہوتا ہے سینٹیمنٹس انالائسس، ٹھیک ہے، سینٹیمنٹس انالائسس ایسے ہوتے ہیں کہ جس کے اندر مطلب کہ بگ نیوز آتے ہیں، یو ایس کے گورنمنٹ کے نیوز ہوتے ہیں، اس کے مطلب اکارڈنگ ہی مارکیٹ ریئیکٹ کرتا ہے، اس کے اکارڈنگ ہی کمیڈیٹیز ہو گئے اور گولڈ ہو گیا، سلور ہو گیا، یعنی ورلڈ میں جتنے بھی چیزیں ہیں جو ڈالر بیس ٹریڈ ہوتی ہے ان پہ ایفیکٹ دیکھتا ہے کہ اگر سینٹیمنٹس نیگیٹو آئے ہیں تو یہ سارے چیزیں شوٹ اپ ہوں گے، پوری دنیا کے سارے چیزیں جو ہے وہ گرو کریں گے، اور اگر سینٹیمنٹس جو ہے وہ اسٹرانگ آئے ہیں، سینٹیمنٹس بیسکلی کس کے؟ یو ایس کے سینٹیمنٹس، ٹھیک ہے، ان کے گورنمنٹ کے سینٹیمنٹس، وہ اگر پازیٹیو آئے ہیں تو باقی سارے چیزیں جو ہے وہ نیگیٹو ہو جائیں گے، پریشرائز ہو جائیں گے۔ مطلب کہ یہاں پہ اگر ڈالر مضبوط ہوگا تو باقی کرنسی ایسے بٹ کوائن ہو گیا، باقی گولڈ ہو گیا، سلور ہو گیا، یہ سب چیزیں جو ہے وہ ویک ہوتی نظر آئیں گی۔ اور فنڈامنٹل کے اندر جو ہے وہ نارمل نیوزز آ جاتے ہیں، جیسے کہ آپس میں کولیبریشنز ہوتے ہیں کرنسیز کے، تو ان کے فنڈامنٹلز نیوز آتے ہیں، تو وہ نیوز جس نارمل ہوتے ہیں وہ لٹری ٹائم جو ہی امپیکٹ کرتے ہیں، جیسے سی پی آئی نیوز ہو گیا اور پی پی آئی نیوز ہو گیا، اس طریقے سے
जो है जो न्यूज़ होते हैं नॉर्मल, तो वो फंडामेंटल के अंदर आते हैं। अब मेन जो चीज़ है वो है टेक्निकल एनालिसिस। वो है टेक्निकल टेक्निकल एनालिसिस। ओके, अगर ये दो ना भी हो, ठीक है, मतलब कि आप अगर एक सीखे तो भी आप ट्रेडर नहीं बनेंगे, अगर दो सीखे तो भी आप नहीं बनेंगे, लेकिन अगर तीसरा आप सीखे और इन दोनों में आप जो है थोड़े से वीक हैं तो तब भी आप ट्रेडर बनेंगे। तो हमारे लिए जो मेन पार्ट है वो हमारे लिए ये वाला एनालाइज है, जो कि हमने सीखना है, इम्पोर्टेंट है। ये बाकी भी इम्पोर्टेंट है लेकिन इतने इम्पोर्टेंट नहीं है जितना ये वाला इम्पोर्टेंट है। ये तो मंथ में एक न्यूज़ आएगा, ठीक है, ये जो है एवरीडे न्यूज़ेज होंगी, और यहाँ पर ये भी एवरीडे रहेगा। तो इसीलिए जिस पे हमें फोकस करना चाहिए वो हमारा है टेक्निकल एनालिसिस। तो टेक्निकल एनालिसिस अब जाके आगे आगे हम पढ़ेंगे कि टेक्निकल एनालिसिस के अंदर बेसिकली होता क्या है, और किस तरीके से टेक्निकल एनालाइज जो है वो वर्क करता है, किस तरीके से बिग मनी जो है वो मार्केट को मैनिपुलेट करते हैं, किस तरीके से बिग मनी जो है अपने ऑर्डर एग्जीक्यूशन करते हैं, आइसबर्ग ऑर्डर्स लगाते हैं, और किस तरीके से मार्केट जो है वो मूव होती है। तो ये सब चीज़ें जो है हम जानेंगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर। ओके, सो टॉपिक 2 हमारे पास है कि बेसिक ऑफ कैंडल स्टिक। ठीक है, कैंडल स्टिक का बेसिक क्या है कि ये फर्ज कर ले एक कैंडल ये है और एक कैंडल ये है, ये ग्रीन है और ये रेड है। ये मैटर नहीं करता कि मार्केट जब गिरेगी तो रेड ही बनाएगी, मतलब कि रेड कलर ही होगा तो हम मानेंगे ये गिर रहा है, और अगर ऊपर जाएगी मार्केट, चीज़ें महंगी होगी, तो हम ये मानेंगे कि ये कलर ग्रीन है तो ओके है। तो कलर कोई मैटर नहीं रखता, भले कोई यहाँ पे ब्लैक रख ले, पर्पल रख ले, पिंक रख ले, ब्लू रख ले, वट एवर कलर रखते, तो कलर मैटर नहीं करता। मैटर करता है कैंडल। कैंडल को आपने समझना किस तरीके से है, ठीक है। अब एक कैंडल जो है उसकी ओ एच एल सी वैल्यू क्या निकलती है। ओ एच एल सी का मतलब होता है कि ओ से ओपन आता है, एच से हाई, और एल से क्लोज, और सी से एल से लो, और सी से क्लोज आता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास ये कैंडल यहाँ से ओपन हुई है, ओपन होने के बाद उसने लो लगाया, डाउन साइड पे आया मार्केट, और एक लो लो प्राइस लगाया। अब उस प्राइस के बाद मार्केट में जो है वो इस तरीके से एक कैंडल ओपन हो गई, लो लगाए, लो के बाद जो है वो ट्रेड हो रहा है, कभी ऊपर जा रहा है, कभी नीचे आ रहा है, करते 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 मार्केट फाइनली इस पॉइंट तक रीच कर गई, ठीक है। सॉरी, इस पॉइंट से पहले मार्केट जो है वो यूं ऊपर चली गई, हाई लगाया, और हाई के बाद जो है उसमें स्टिल फाइट चल रहा है, और फिर जब क्लोज हुआ तो मार्केट इस पॉइंट पे आ चुका था। तो अब हमारे पास क्लोजिंग ये प्राइस है, लो ये है, हाई ये है, ठीक है। तो अब हमारे पास हमेशा जो बाय की कैंडल होगी, ठीक है, बुलिश कैंडल जिसको हम कहते हैं, वो नीचे से ओपन होगी, उसका लो नीचे होगा, ठीक है, और हाई ऊपर होगा। सेल कैंडल का भी लो और हाई ऊपर नीचे, सिर्फ डिफरेंस है ओपन एंड क्लोज का। तो जो हमारे पास डिमांड कैंडल होगी, जिसको हम लोग जो है वो बुलिश कैंडल कहते हैं, ठीक है, जो हमारी बुलिश कैंडल होगी वो नीचे से ओपन होगी और क्लोजिंग उसका ऊपर रहेगा। कुछ कैंडल्स जो है वो हाई और लो नहीं लगाते, कुछ कैंडल लगाते हैं, कुछ कैंडल जो है वो डिफरेंट डिफरेंट बिहेव होता है, और कुछ कैंडल्स का जो है वो अलग अलग जो है नाम होते हैं, अलग अलग तरीके से उसके क्लोजिंग होते हैं, तो वो चीज़ें मैटर नहीं करती। मैटर ये करती है कि कैंडल का बिहेव क्या बता रहा है। आपने कैंडल के बिहेव को देखने, अगर आपने प्रो लेवल का ट्रेडर बनना है और एडवांस लेवल का बनना है तो
اگر ادروائز آپ نے بننا ہے جسٹ ڈیفالٹ ٹریڈر جو کہ یوٹیوب بھرا پڑا ہوا ہے اس سے، لیکن وہ کانسیپٹ، وہ لوجک، وہ چیزیں کچھ بھی کام کے نہیں ہیں، بس وہ کتاب کے حد تک ٹھیک ہے اور اس کے بعد کوئی ٹھیک نہیں ہے۔ دوسرے سائڈ پہ ہمارے پاس جو ہے وہ سیل کی کینڈل ہے، تو اس کا اپوزٹ سائڈ ہی یہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا بھی ہائی لو نارمل ہوتے ہیں کہ نیچے لو ہے اوپر ہائی ہے۔ اس کا سیل کینڈل کا جو کہ جس کو ہم بیئرش کینڈل کہتے ہیں، بیئرش کینڈل کا صرف جو ہے اوپن اوپر سے ہوگا اور لو جو ہے وہ کلوزنگ جو ہے وہ نیچے لگے گا۔ آپ فرض کر لیں کہ یہاں پہ یہ کینڈل یوں اوپن ہو گئی، اس وقت اس کا کوئی باڈی اور وک نہیں ہے، مارکیٹ جا رہا ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ اس کا کلر ابھی ریڈ ہے لیکن اس وقت اس کا کلر ایسے گرین ہوگا۔ جب مارکیٹ اس اوپن پرائس سے نیچے آئے گی نا تو یہ ریڈ میں آٹومیٹکلی شفٹ ہو جائے گی، تو پھر ریڈ میں شفٹ ہوتے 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 مارکیٹ یہاں تک آ گئی، بہت زیادہ گر گئی۔ اب اس کے بعد واپس مارکیٹ جا رہی، جب کلوزنگ کا ٹائم تھا تو کلوزنگ ہمارے پاس یہاں پر ہوتا ہے۔ تو یہ چیز ہمیں کیا پریڈکٹ کرتا ہے کہ اس کینڈل میں مارکیٹ نے اوپن پرائس کیا، ہائی لگایا اور پھر لو لگایا، پھر جا کے کلوز کیا، تو اسی لیے او ایچ ایل سی یا جو ہے وہ او سی ایچ سی یہ بھی بن سکتا ہے۔ جس طریقے سے اوپن ہائی لو کلوز بنتا ہے، اسی طریقے سے اوپن لو ہائی کلوز او ایل ایچ سی بھی بن سکتا ہے اور او ایچ ایل سی۔ یہاں پر اوپن کے بعد لو آئے گا یعنی او ایل ایچ سی، اور یہاں پہ او ایچ ایل سی آئے گا، تو اتنا ڈیفرنس ہے، ٹھیک ہے، بائی کینڈل کے اور سیل کینڈل کے اندر۔ باقی یہ دونوں کینڈل جسٹ نارمل کینڈلز ہے۔ اسی کینڈل کے اوپر پورا دار و مدار ہوتا ہے ٹریڈنگ کا، اور آپ کو اگر یہ چیز آ گیا اور یہ آپ کے پاس اسٹرانگ ہے تو آپ کہیں پہ بھی کسی بھی اسٹرکچر کے اوپر جو ہے وہ کام کر سکتے ہیں۔